بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين مولى علي بن أبي طالب عليه السلام. بلند تر صلوات. سب سے پہلے تو آپ تمام موالیہ نے مل کے جی جی مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے حیدری کل ایمان نعرہ حیدری. جی مولا راضی ہوں آپ سے. خیر ہو. مل کے مل کے محمد مولا محمد واجل فرجہم. تمام موالی نے حیدر کرار کو جشن مولود کعبہ امیر المؤمنین مولا علی بن ابی طالب علیہ السلام بہت بہت مبارک ہو. مولا اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. جناب اصغر نقوی صاحب کی جو یہ کاوش ہے اور یہ جو عبادت انہوں نے فرش عزا بچھایا ہے, مولا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ان کو کوئی غم نہ دیں سوائے غم حسین علیہ السلام کے. زیادہ دیر کی آپ احباب کو زحمت نہیں دینی اور آپ کے اور لنگر حسین کے بیچ میں میں زیادہ دیر حائل نہیں ہوں گا. مولا آپ سب کی خیر کریں. چار مصروں سے آغاز کر رہا ہوں. ایک سلوات پڑھ لیجیے باواز بلند. قبلہ اجازت ہے دورے والا. بدن میں پاک لہو ہے بتا دیا جائے بدن لہو ہے بتا دیا جائے علی کے نام کا نعرہ لگا دیا جائے. مل کے حیدری اور پیم یتیم لگنے لگے. توجہات کا طالب ہوں آپ کی. کہ پیمبروں کی نمازیں یتیم لگنے لگے اگر حسین کا سجدہ ہٹا دیا جائے. پیمبروں کی نمازیں یتیم لگنے لگے پیمبروں کی نمازیں یتیم لگنے لگے اگر حسین کا سجدہ ہٹا دیا جائے. اور حاصل کلام شعر پیش کر رہا ہوں کہ ہنر تو یہ بھی ہے جلدی امیر ہونے کا ہنر تو یہ بھی ہے جلدی امیر ہونے کا غم حسین میں سب کچھ لٹا دیا جائے. کیا کہنا
جی مولا کوئی غم نہ دیں. ہنر تو یہ بھی ہے جلدی امیر ہونے کا, غم حسین میں سب کچھ لٹا دیا جائے. چلیں اسی زمین پہ چار مصرے اور پھر سن لیں, دیکھی جائے گی رب جانے تھے حسین جانے. ہنر تو یہ بھی ہے جلدی امیر ہونے کا, غم حسین میں سب کچھ لٹا دیا جائے. اور جناب میثم تمار کا میں نوکر ہوں, جناب میثم تمار کا میں نوکر ہوں, رہوں گا چپ نہیں ایسا میں کام کر دوں گا علی. علی کی صدائیں لگا لگا کر میں, علی علی کی صدائیں لگا لگا کر میں, مقصرین کا جینا حرام کر دوں گا. مولا کو کم نہ دے سوائے غم حسین. علی علی کی صدائیں لگا لگا کر میں, علی علی کی صدائیں لگا لگا کر میں, مقصرین کا جینا حرام کر دوں گا. اور وہ دے رہا ہے جو فتوے خلاف ماتم کے, وہ دے رہا ہے جو فتوے خلاف ماتم کے, امام عصر کو وہ مولوی پسند نہیں. بابا سے بلند صلوات پڑھ لیجیے. جی مولا کوئی غم نہ دیں سوائے غم حسین علیہ السلام کے. آپ کی زحمت تمام, ایک منقبت اس کے چند اشعار, اس کے بعد قبلہ ذیبی ممبر ہوں گے. ایک جاگتی ہوئی صلوات پڑھ لیجئے بابا سے بلند. علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے. توجہات کا طالب ہوں آپ کی شاہد بھائی, مولا آپ کی خیر کریں. علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے, علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے, نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے. علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے, نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے. سلام کرتے ہیں کعبے کو سب خدا والے,
سلام کرتے ہیں کعبے کو سب خدا والے، سلام کرتے ہیں کعبے کو سب خدا والے، علی ہے وہ جسے کعبہ سلام کرتا ہے۔ علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے۔ اور خدا کہے نہ نصیری تو کیا کہے اس کو، خدا کہے نہ نصیری تو کیا کہے اس کو، خدا بھی لہجے میں جس کے کلام کرتا ہے۔ علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے۔ رجب کی تیرہویں تاریخ تیرا ماہ مبین، رجب کی تیرہویں تاریخ تیرا ماہ مبین، منافقین کی نیندیں حرام کرتا ہے۔ علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے۔ اور اپنی پسند کا آخری شعر پیش کر رہا ہوں۔ علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے۔ ولا کے فرش پہ، ولا کے فرش پہ بیٹھا مکسر مولا، ولا کے فرش پہ بیٹھا مکسر مولا، بغل میں رکھ کے چھری رام رام کرتا ہے۔ علی کا ذکر وہی، علی کا ذکر وہی صبح و شام کرتا ہے، نصیب جس کا خدا سے کلام کرتا ہے۔ ولا کے فرش پہ بیٹھا مکسر مولا، ولا کے فرش پہ بیٹھا مکسر مولا، بغل میں رکھ کے چھری رام رام کرتا ہے۔ پر محمد والے محمد صلوات اللہ علیہ وسلم۔